آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس ہے۔ ہماری نشریات آپ سن رہے ہیں میڈیم ویو 1071 کلو ہرٹز، موبائل ایپ نیوز 1 اے آئی آر نیبر ہڈ سروس 1، ڈی ڈی فلڈش اور اے آئی آر ورلڈ سروس اردو یو ٹیوب پر۔ ایک دن کا ایک بجا ہے، اب عالمی خبریں سنیں گے۔